اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم گائز، ویلکم ٹو مائی چینل حبیب فارمیسی۔ آج میں اپنے فرینڈس کے لیے لے کر آؤں بہت زبردست اور بہت فائدہ مند ڈسپرین۔ ڈسپرین بہت ویری بہترین اور بہت زبردست اور بہت افیکٹو ڈسپرین ٹیبلٹ ہے، جو کہ پین کلرز پینز میں یا باڈی کے کسی بھی حصے میں کسی بھی قسم کا پین ہو اس میں آرام دہ اور ریلیف دہ ہے۔ ہمیشہ ڈاکٹر خاص طور پر یہ بلڈ کو پتلا کرنے کے لیے بھی ایچ بی کو گاڑھا جو ہو جانے کی وجہ سے نقصان ہو جانے کی وجہ سے ڈاکٹر یہ ہمیشہ ڈسپرین ریکمینڈ کرتے ہیں، جیسے کہ یہ گاڑھا پن کو پتلا کرنے میں مددگار ہے اور بہت فائدہ مند ہے، بہت ریلیف دہ آرام دہ ہے۔ ہمیشہ اپنے ڈاکٹر سے کنسلٹ کیے بغیر میڈیسن کا استعمال نہیں کرنا۔ میڈیسن آپ کو ریکمینڈ کریں تو آپ نے میڈیسن کا استعمال کرنا ہے۔ یہ بہت فائدہ مند ہے اور بہت آرام دہ ہے، ریلیف دہ ہے، تمام سٹورز پر اویلیبل ہے۔ اس کی خاص طور پہ ایکسپائری کا بھی آپ نے خیال کرنا ہے۔ یہ بہت تیزی سے آپ کے بلڈ میں شامل ہوتی ہے، یوز کیا جاتا ہے، یا پھر ڈاکٹر جس طرح آپ کو ریکمینڈ کریں تو اسی طرح میڈیسن کا استعمال کریں۔ بہت جلدی یہ آپ کی باڈی میں جذب ہو جاتی ہے۔ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گے۔ بائے بائے، سی یو، اللہ حافظ۔